پہلے کے دور میں نے قتل قلوب میں پڑھا تھا کہ پہلے یہ قتل قلوب ہی کا یاد پڑتا ہے جو حضرت علامہ سیدی ابو طالب المکی علیہ رحمۃ اللہ القوی کی اولین تصوف کی کتب میں سے امام غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی نے بھی قوت القلوب سے استفادہ کیا ہے. اور میرے آقا اعلی حضرت نے سیدنا ابو طالب المکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں فدار میں لکھا ہے کہ ہم ان کو مجتہد مانتے ہیں. اتنے بڑے عالم تھے, اتنے بڑے عالم تھے. تو انہوں نے لکھا ہے کہ ایک دور میں, اب اس دور میں تھا یا پہلے کے دور کا لکھا یہ کچھ سمجھ یاد سے جا رہا ہے میری, کہ وہ باقاعدہ علم نیت بھی ایک چیپٹر ہوتا تھا, باب ہوتا تھا. جو علم حاصل کرتے تھے نا ان کو باقاعدہ علم نیت کا باب بھی پڑھایا جاتا تھا, علم نیت کی تعلیم دی جاتی تھی. یہ بنیادی علوم میں سے. اور افسوس کہ اب میں کیا کہوں, بڑے بڑوں کو اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے. حالانکہ حیرت کی بات ہے, میں نے کہا جو اہل علم ہے ان کو تو پتا ہوتا ہی ہے کہ بخاری شریف کی سب سے پہلی حدیث, نہ صرف بخاری شریف کی اور کئی کتب احادیث کا آغاز اسی حدیث سے ہوا ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. پھر بھی توجہ نہیں ہے. بڑی بڑی شروحات علماء اس کی لکھ کر گئے ہیں لیکن اب نیت کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے. میں نیتیں کرواتا ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ شاید بہتوں کو بوریت ہوتی ہے. اجتماع کا وقت تقریباً ہمارا ڈیڑھ گھنٹے کا دورانیہ ہے, مغرب سے وہ اختتام صلاۃ والسلام تک. لیکن وہ آج کل چونکہ سردیاں ہیں, مغرب بہت جلدی ہوتی ہے تو اس لیے اسلامی بھائی تھوڑے وہ ڈیلے پڑ جاتے ہوں, جانے دو. میں ان کی لگام کھینچتا رہتا ہوں کہ ابھی سے عادت ڈالو تاکہ گرمیوں میں جب عشاء کی جماعت 9:15 بجے پہنچے گی نا تب تم کو آسانی رہے گی. تو بیچارے بھول جاتے ہیں. یا وارل نے اب اس موسم میں یہ تاخیر نہیں ہے جو ہمارا اجتماع اگر ڈیڑھ کے بجائے 2 گھنٹے میں ختم ہوتا ہے, لیکن ابھی سے ڈیڑھ گھنٹے کی عادت رکھیں تو آگے چل گئے یہ ڈیڑھ گھنٹہ بہت ساروں کو لے آئے گا ہماری پاس. ورنہ وہ ایک طبقہ جو ہے جو جمعہ ویسے چھٹی نہیں ہوتی, اب سارے لوگ ساری رات رکتے نہیں ہیں, تو وہ طبقہ جن کو صبح جلدی ڈیوٹی پر جانا ہوتا ہے, کسی کی 7 بجے ڈیوٹی, کسی کی 8 بجے ڈیوٹی, تو اس طرح کا طبقہ جو ہے نا وہ پھر اجتماع سے کترائے گا. اب یہ تھوڑی کہ فیضان مدینہ کے باہر رہتے ہیں یا وہ اجتماع کا جہاں بھی ہماری ہے وہاں باہر رہتے ہیں اور اندر مسجد میں داخل ہو گئے, ایسا نہیں. سارے بےچارے دور دور سے آتے ہیں, بہت بڑے بڑے علاقے ہیں, تو اس لیے پھر ایسے لوگ آنے سے بےچارے محروم رہ جاتے ہیں. تو جو نہیں آتے ان کو ڈیڑھ گھنٹے کے لیے بھی آنے دو, 1 گھنٹے کے لیے بھی لاؤ ان کو, آدھے گھنٹے کے لیے بھی کسی طرح بھی ان کو راضی کر کے لاؤ. آج یہ آپ کو آدھا گھنٹہ دے گا, انشاءاللہ اس کو لطف آئے گا تو دوسرے دن دوسری بار یہ پورا دے گا گھنٹہ, پھر انشاءاللہ پورا اجتماع اٹینڈ کرے گا. اور چاہے وہ اجتماع ہو, چاہے درس ہو, چاہے چوک درس ہو, چاہے مدرسۃ المدینہ ہو, چاہے جامعۃ المدینہ ہو, چاہے جیل خانوں کے, چاہے تعلیمی اداروں کے ہمارے مدنی کام ہو, ان سب کا رخ ایک ہی ہے, وہ ہے مدنی قافلہ. ساری مجالس, سارے شعبہ جات یوں سمجھو کہ مدنی قافلوں کے لیے کام کر رہے ہیں, کہ ہمیں ہر جگہ سے مدنی قافلے سفر کروانے, اس لیے کہ ہم نے اپنا جو وہ مقصد بنایا نا, میرا مدنی مقصد کیا ہے, مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. اس مدنی مقصد کے حصول کے لیے مدنی قافلہ بالکل لازمی, اس کے بغیر آپ مجھے بتاؤ کیا صورت ہے. کتابیں تو پہلے سے وہ تو ہیں, پڑھنے والے پڑھتے ہیں, تقریریں جلسے جو بھی ہو تو ہم نے جب سے آنکھ کھولی سب ہو رہے ہیں, لیکن وہ صورتحال جو دعوت اسلامی نے جب عملی طور پر اسلامی بھائیوں میں نافذ کرنا شروع کی, کو کتنے بے نمازی نمازی بن گئے, کتنی مسجدیں آباد ہو گئیں, کتنی مسجدیں نئی تعمیر ہو گئیں, اور ماشاءاللہ کیسی وہ چہرے پر داڑیاں جگمگا رہی ہیں. میں جب میں نے داڑھی رکھی تھی کسی دور میں مجھ پر حیرت کرتے تھے لوگ, یار مجھے بات تو سمجھا دیتے گا, یار کیا تم جذبات میں آگے داڑھی رکھ لی ہے. لیکن وہ نہیں, گھر والوں نے میرے احتجاج نہیں کیا الحمدللہ. میرے والد صاحب مرحوم کی
الحمدللہ پوری داڑھی تھی الحمدللہ. تو ہمارے گھر میں کسی نے احتجاج نہیں کیا, میں نے اگرچہ والد صاحب کو نہیں دیکھا لیکن یہ حقیقت ہے کہ والد صاحب کی پوری داڑھی تھی. انہوں نے امامت بھی کچھ عرصہ کولمبو میں کی تھی ایک مسجد میں, ویسے نوکری پیشہ تھے مگر وہ رضا کارانہ طور پر اسی مسجد میں الحمدللہ مجھے بھی امامت نصیب ہوئی ہے رضا کارانہ طور پر. جب کولمبو گیا تھا شاید 2 مہینے یا اتنا کچھ تھوڑا بہت ٹائم میں نے وہاں کی امامت. امام صاحب نہیں تھے, سفر پہ گئے تھے اپنے وطن, مجھے کھڑا کر دیا. میں تو مسافر کی نیت سے گیا تھا, مجھے مسلح پر ہی بیٹھا تھا میں, بولا نہیں تم مغرب پڑھائی ہے پتا نہیں, بس یہیں بیٹھے بیٹھے چلا آپ مقیم کی نیت کرو تاکہ 5 نمازیں پڑھاؤ. میں نے پھر چلا ٹھیک ہے, میں نے اپنی مدت بڑھا دی ٹھیک ہے پڑھاؤں الحمدللہ. جو امام صاحب وہاں سے آگے ہند کے امام صاحب تھے وہ تشریف لے آئے تو پھر میں اپنے طور پر باب المدینہ آ گیا. میں نے کوئی تنخواہ نہیں لی الحمدللہ, اپنے شوق سے پڑھاتا رہا بیان کرتا تھا. اور الحمدللہ دعوت اسلامی ابھی بنی نہیں تھی, دعوت اسلامی 79 کی بات ہے. تو یہ کہ ہمارا ساتھ مجلسوں کے مدنی کاموں کا رخ مدنی قافلوں کی طرف ہے. اب اگر کوئی مجلس کا ذمہ دار ہی مدنی قافلے میں سفر نہیں کرتا تو میرا مشورہ اس کو بدل دینا چاہیے, کیونکہ میں مدنی قافلوں کے ذریعے پوری دنیا میں مدنی کاموں کی دھومیں مچانا چاہتا ہوں. یہ میرے جیتے جی اللہ کرے میرا یہ فلسفہ آپ لوگوں کی سمجھ میں آ جائے. اگر قافلوں کی طرف توجہ نہیں دی گئی نا تو پھر اپنے اپنے علاقوں میں محدود رہو گے, اور یہی مطلب ہو جس کو ہم اپنی میمنی بولے ٹھیکڑے مارتے رہو گے. باہر نکلو, باہر نکلو, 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 سفر کرو. صحابہ اکرام علیہ مردوان کو دیکھو کہ میدان عرفات میں حجت الوداع کے موقع پر 1,12,000 تھے, لیکن مدینہ منورہ میں جنت البقیع میں تقریباً 10,000 ہیں. 1,14,000 کہاں گئے, دنیا میں پھیل گئے, اسلام کے ڈنکے بجا دیے, ہر طرف دین کا ڈنکا بجا دیا, روشنی روشنی ہو گئی. تو اس لیے بس جب تک آپ سفر نہیں کرو گے قافلوں میں, آپ بولو گے ادھر بھی کام شروع ہو جائے تو ادھر بھی کام شروع ہو جائے تو پھر ایسے ہی شروع ہوگا, وہ پائیداری نہیں آئے گی, وہ شروع ہونا بھی بڑا مشکل ہے کیونکہ ان کو تو کام کرنا ہی نہیں آئے گا. آپ جا کے سکھاؤ گے تو ہوگا نا, تو بےچارا اپنے طور پر پتا نہیں کیا کریں گے. پھر وہ مجھے پتا ہے نا شروع شروع میں کیا ہوتا تھا, کام شروع ہوتا تھا پھر وہ لڑائی بھیڑائی, تو مجھ سے مشورہ نہیں, مجھے نہیں پوچھا اور تیرا یوں, تو پتا ہی نہیں بےچارا بالکل, وہ جیسے نئے نمازی گلڑ بازی میں کچھ پتہ ہی نہیں, تو کیا کام کرنا ہے انہوں نے. تو اس طرح وہ کرتے تھے, نہ نماز آتی تھی نہ کچھ آتی تھی, اور وہ لڑ بھیڑ کے کام کا سپاٹا کر دیتے تھے. تو اب یہ کہ آہستہ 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 الحمدللہ وہ قافلوں کی برکتوں سے پر مدنی قافلہ کورسوں میں سے جو منجھکر استائی بھائی وہ تربیت یافتہ جو ہیں وہ اس طرح مطلب جا رہے ہیں آ رہے ہیں, اب ماشاءاللہ کام میں بڑی مدنی بہاریں آ رہی ہیں, دنیا بھر میں دھوم مچی ہوئی ہے. سن دنیا کے بے شمار ممالک, کوئی میرا خیال 500 ممالک میں تو شاید پہنچ ہی گئے اپنے, یا اپنا پیغام تو پہنچ ہی گیا ہے الحمدللہ. مدنی چینل نے تو پتہ نہیں کہاں کہاں دعوت اسلامی کو متعارف کروا دیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے, اللہ کی رحمت سے. تو ہر ایک کا رخ جو ہے نا مدنی قافلہ, مدنی قافلہ, مدنی قافلہ, القافلہ, چل قافلہ, کل نہیں بلکہ آج قافلہ, ہاتھوں ہاتھ قافلہ. کیا ہاتھوں ہاتھ کیا مطلب؟ کل صبح قافلہ اور کیا, ابھی رات سے ابھی نیت کرو تو قافلے کا سمجھو سفر تمہارا شروع. ابھی 72 گھنٹے چاہیے میرے کو یوں, ہاں اگر کوئی دے دے ہاتھوں ہاتھ, جمعہ ہفتہ اتوار ہے کوئی صبح قافلے میں سفر کرنے والا, سبحان اللہ. چلو مدنی تربیت گاہ والے ہو تمہیں کام مل گیا, میدان میں آ جاؤ, شاباش, اللہ ان کو مدینے کا قافلہ نصیب کرے, میٹھا مدینہ دکھائے, بارش کے پہلے قطرے یہ گرے 2-3 اس طرف سے, اٹھیے نام لکھوائیے, ماشاءاللہ, مرحبا. اللہ سنتوں کا پابند, نمازوں کا پابند کر دے آپ کو, جنت الفردوس میں پیارے حبیب کا پڑوس دے دے. میرا دل خوش کر دیا ان لوگوں نے, سبحان اللہ, اور میرے دل کو کون خوش کرے گا, سبحان اللہ. صبح قافلے میں سفر کر جاؤ, اللہ تمہیں مدینہ دکھائے گا, مکہ دکھائے گا, کعبہ شریف جلوے دیکھو گے, اور انشاءاللہ خوب طواف کے مزے لوٹو گے انشاءاللہ. ارے بٹا ہے لے لو. قافلہ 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 اپنے, اس کے بغیر آپ بولو گے ادھر بیٹھے بیٹھے دنیا بھر میں کام ہو جائے گا تو یہ ممکن لگتا نہیں ہے. ٹھیک ہے, مدنی چینل بھی کیا خالی تھیوری دے گا, جب تک پریکٹیکل نہیں کراؤ گے نا, جا جا کے لوگوں کو نمازیں نہیں سکھاؤ گے, ان کو قرآن نہیں سکھاؤ گے, علاقائی دورے کر کے ڈور ٹو ڈور جس کو بولتے ہیں, گھر گھر جا کر آپ, دکان دکان جا کر ان کو
سمجھا کر بجھا کر نیکی کی دعوت دے کر ترغیب دلا کر آپ مسجدوں میں نہیں لاؤ گے اس وقت تک کام نہیں